Assalamu alaikum. جواب دیتے تو معلوم پڑے گا کہ آپ لوگ موجود ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں، جان میں، آن میں، ایمان میں، عزت میں اور برکتیں عطا فرمائے. شکر گزار ہوں. میلاد کمیٹی کا نام تو نہیں پتا، لیکن ہمارے سعد بھائی اور ہمارے حنین بھائی، ہمارے زین بھائی جو کہ بڑی محبت کرتے ہیں، ان کی محبت کی خاطر یہاں حاضری ہوئی. اللہ تعالیٰ ان کو دارین کی خوشی عطا فرمائے. اس محبت کے ساتھ انہوں نے اس خوبصورت محفل کو سجایا، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو بھی سجا، آپ لوگوں نے رونق بخشی، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سجا. محبت کے ساتھ ان کے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. پڑھیے صلی اللہ علیہ Allah, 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 All
Allah, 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 All
ماشاءاللہ سید عمر شاہ صاحب بھی آ رہا ہے، اگر یہ آگے آ جائے تو بڑا کمال ہو جائے گا۔ سید صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اور دار خوشیاں عطا فرمائے، ان کے مال میں، جان میں، آن میں، ایمان میں، ان کے بچوں میں برکت عطا فرمائے، ان کے بچے کو صحتیابی زندگی عطا فرمائے۔ ابھی تو ہمارے عمر شاہ صاحب آئے ہیں، ایسے کیسے کام چلے گا؟ آپ ہاتھ ہی نہیں اٹھائیں گے۔ جو مانتا ہے کہ یہ ہاتھ آقا کے صدقے ملے وہ ہاتھ اٹھا کر بولے نعرہ رسالت، اتنی آواز بلند کر لو۔ اچھا یہ بات بتاؤ گارڈن والوں، اگر کوئی اس نعرے سے جلنے والا ہوگا اسے کیسے جلانا ہے؟ آواز تو نکلنے کے لیے جلا رہے کیا کرنا ہے؟ آواز ہی آواز نہیں آ رہی، کیا کرنا ہے؟ جلانا ہے۔ اگر کوئی اس نعرے سے جلتا ہے اسے اتنا جلانا ہے، اتنا جلانا ہے کہ وہ جل کر جائے، وہ جل کر خاک ہو جائے گا، ہمارا رستہ خاک ہو جائے گا، محفلیں بھی آزاد ہو جائیں گے، رستہ بھی